بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. السلام عليكم. حديث ترجمہ بے شک جملے ایمان لائے انہوں نے نہ کمل کے ان کے لیے نعمتوں کے باغات ہو گئے. حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص گواہی دے گے اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے تو اللہ تعالیٰ دوزخ کی آگ کو حرام کر دے گے. عقیدہ مسلمان کے لیے وہ بنیادی ہے جس پہ پورے دن کی عمارت کھڑی ہوتی ہے. جس کا عقیدہ صحیح اور مضبوط ہوتا ہے اس کا عمل بھی اتنا ہی صحیح ہوتا ہے اور جس کا عقیدہ کمزور ہوتا ہے اس کا عمل بھی اتنا ہی کمزور ہوتا ہے. لہٰذا کو صحیح منانے اور دل کی کارنا کو صحیح منانے ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے. السلام علیکم. اب میں آپ کو اللہ کے 99 نیم سنانے جا رہی ہوں. اللہ کے 99 نیمز تو اچھا لگے گا نا. اس کے لیے آپ سبسکرائب